إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام آدم کی بیٹیاں اس سیریز میں آج آپ کا پھر سے استقبال ہے پچھلی گفتگو شاید آپ کو یاد ہوگی ایک دلچسپ موضوع ہم نے آپ کے سامنے چھیڑا تھا آپ نے ہمارا ساتھ دیا تھا آج بھی ہمیں امید ہے کہ آپ اپنی دلچسپی کا مظاہرہ کریں گے اور آج کی اس نشست میں جو موضوع اور جو باتیں میں لے کر آیا ہوں وہ دلچسپ گفتگو انشاءاللہ آج آپ پھر سے سماعت فرمائیں گے پچھلی نشست میں جو باتیں ہوئی تھیں ماں کے کردار کے تعلق سے اس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ماں کا مقام بڑا عظیم ہے جس نے بھی ماں کی خدمت کی ان کے مقام کو پہچانا تو اللہ رب العالمین نے ایسے انسانوں کو بھی عظیم مراتب عطا فرمائے اونچا مقام عطا فرمایا چاہے وہ اویس بن عامر قرنی ہو یا کوئی اور جس نے ماں کی خدمت کی اس نے اللہ رب العالمین کا انعام حاصل کیا اس دنیا میں بھی اللہ نے اس کو رتبہ اور مقام عطا فرمایا اور امید ہے یہی ماں جس کی خدمت کر کے انسان جنت حاصل کر سکتا ہے انشاءاللہ قیامت کے دن وہ جنت بھی اس کے حصے میں آئے گی میں نے اولڈ ایج ہوم کا بھی آپ کو حوالہ دیا تھا کہ آج ایک عجیب سی رسم دنیا نے ایجاد کر لی ہے کہ ان بوڑھوں کو لے جا کر کسی اولڈ ایج ہوم میں رکھ دیا جائے اور نجات حاصل کر لی جائے ناظرین ہمیں اس سے بھی بچنا ہے کیونکہ یہ بہت بڑی بدقسمتی اور محرومی والی بات ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کو جنہوں نے پالا پوسا ہو پڑھایا لکھایا ہو شادی بیاہ کا انتظام کیا ہو ہم بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کو خود سے دور کر لیں اور اس طرح سے گویا اللہ کی رحمت سے ہم دور ہو جائیں اللہ کی جنت سے ہم اپنے آپ کو دور کر لیں یہ ہمارے لیے بدقسمتی ہے ماں کا کردار وہی موضوع آج بھی ہے آئیے میں کچھ ایسی ماؤں کا آپ کے سامنے واقعہ نقل کروں گا ایسی شخصیات کو میں پیش کروں گا جو یقیناً اس امت کی مثالی مائیں ہیں جنہوں نے ایک مثال قائم کی ہے ایک اچھی مثالی ماں ہونے کا کون نہیں جانتا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کو حضرت اسماعیل کی ماں حضرت حاجرہ علیہ السلام حضرت حاجرہ علیہ السلام انہوں نے اپنے بیٹے اسماعیل کی تربیت کس انداز میں کی اسماعیل جو تمناؤں کے بعد ملے تھے وہ جب کچھ بڑے ہوتے ہیں تو اللہ رب العالمین ان کے ابو کو ابراہیم علیہ السلام کو خواب دکھاتے ہیں کہ وہ انہیں ذبح کر رہے ہیں حضرت حاجرہ نے اپنے بیٹے کی تربیت اس انداز میں کی کہ جب باپ ابراہیم نے اپنے بیٹے سے یہ کہا بیٹے میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں میں نے ایک خواب دیکھا ہے تو وہی لخت جگر وہی اکلوتا نور نظر جو بڑھاپے میں کافی تمناؤں کے بعد ملا تھا سر تسلیم خم کر دیتا ہے ابو اگر آپ کا حکم ہے
اللہ کی مرضی ہے تو میں اس کے لیے حاضر ہوں، سب کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ناظرین اور خواتین، کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت اسماعیل کی ماں ہاجرہ کون تھی؟ ان کی شخصیت اتنی نمایاں کیوں ہے جس کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کیا، جن کے نمونے پر بہت ساری چیزیں امت کو دے دی گئیں ان کی یادگار کے لیے، چاہے وہ حج کا موسم ہو، چاہے وہ عمرے کا ہو، حضرت ہاجرہ کی یادگار اللہ رب العالمین نے قائم کر دی۔ یہ ہاجرہ کون ہے؟ یہ ہاجرہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری بیوی ہیں۔ پہلی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک بار حضرت سارہ کے ساتھ، جبکہ ان کے پاس بچے نہیں تھے، اپنی بیوی کو لے کر عراق سے مصر گئے۔ مصر میں جب وارد ہوئے تو وہاں کے لوگوں نے بادشاہ مصر فرعون کو خبر دی کہ ہمارے یہاں ایک نو وارد جوڑا آیا ہے، کچھ نئے نویلے لوگ آئے ہیں جو ہمارے شہر کے نہیں، ہمارے ملک کے نہیں، ان کے ساتھ جو خاتون ہے وہ بڑی حسین و جمیل ہے۔ اس وقت کے بادشاہ فرعون نے، فرعون یہ لقب ہوا کرتا تھا، اس نے جب ان کے حسن و خوبصورتی کی بات سنی تو حضرت سارہ کو اپنے دربار میں بلایا اور تنہا بلایا۔ اس کی نیتیں خراب تھیں، اپنے سامنے بٹھا کر یہ بادشاہ حضرت سارہ کی طرف اپنا ہاتھ بڑھا رہا ہے بدنیتی کی وجہ سے، لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوتا ہے کہ اس کا ہاتھ رک جاتا ہے، حضرت سارہ تک نہیں پہنچتا۔ دوسری بار بھی وہ کوشش کرتا ہے، لیکن دوسری بار بھی فرعون کا ہاتھ سارہ تک نہیں پہنچتا، بیچ میں رک جاتا ہے۔ تیسری بار وہ بادشاہ کوشش کرتا ہے کہ میں حضرت سارہ کو پکڑوں، ان کی طرف وہ ہاتھ بڑھاتا ہے، کیونکہ اس کی نیت خراب تھی، لیکن اللہ نے حضرت سارہ علیہ السلام کی مدد فرمائی، فرعون کا ہاتھ رک گیا۔ تیسری بار جب یہ ماجرا پیش آیا تو بات فرعون کی سمجھ میں آ گئی، یہ کوئی بڑی ہستی ہے، ہوتا یہ ہے کہ وہ اپنے درباریوں کو بلاتا ہے اور کہتا ہے لے جاؤ، کسے بھیج دیا ہے میرے پاس، کہیں یہ شیطانہ تو نہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ وہ اپنی زبان میں ان کو اس برے لقب سے پکارتا ہے اور کہتا ہے لے جاؤ اور اسے ہاجر دے دو۔ اس وقت بادشاہ مصر حضرت سارہ کو ہاجر بطور گفٹ عطا فرماتا ہے۔ بعض روایات میں ہے کہ ہاجر خادمہ تھی، کچھ روایتیں ایسی بھی آتی ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت ہاجر یعنی ہاجرہ علیہ السلام یہ فرعون کی بیٹی تھیں، جو اس نے حضرت سارہ سے متاثر ہو کر ان کی کرامت کو دیکھ کر انہیں گفٹ کیا کہ لے جاؤ یہ ہاجرہ تمہارے ساتھ رہے گی۔ یہ وہی ہاجرہ ہیں۔ حضرت سارہ اور ابراہیم علیہ السلام ہاجر کو لے کر کے واپس ملک شام آتے ہیں، اور ایک وقت آتا ہے حضرت سارہ کہتی ہیں کہ اے ابراہیم، اے ہمارے سرتاج، آپ ان سے شادی کر لیجئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ہاجرہ سے شادی کر لیتے۔ جب شادی ہوئی اس وقت تک حضرت سارہ، ان کی گود میں کوئی بچہ نہیں تھا، اسحاق ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے۔ ہاجرہ علیہ السلام سے شادی کے بعد اللہ رب العالمین پہلے انہی کے بطن سے اسماعیل علیہ السلام کو دیتا ہے۔ ہاجرہ کے ہاں بچے کی پیدائش ہوتی ہے، ابھی تک حضرت سارہ کی گود خالی ہے، اسحاق پیدا نہیں ہوئی، لیکن بحکم الہی حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی ہاجرہ اور اپنے شیرخوار بچے اسماعیل علیہ السلام کو لے جا کر مکہ کی بے آب و گیاہ وادی، جہاں خانہ کعبہ ہے، وہاں لے جا کر بسا دیتے ہیں۔ آپ وہ تفصیلی واقعہ جانتے ہیں۔ وہاں پر حضرت ہاجرہ چند کھجوریں، ایک مشکیزہ پانی، اسے لے کر اپنے بچے کے ساتھ زندگی گزارتی ہیں۔ پھر اللہ رب العالمین زمزم عطا فرماتا ہے، جس کا واقعہ آپ تفصیل سے جانتے ہیں۔ یہی وہ ہاجرہ ہیں جو اپنے بچے اسماعیل کی تربیت کرتی ہیں، انہیں اسلامی سانچے میں ڈھالتی ہیں، کہ وہی شیرخوار بچہ جب شعور والا ہوتا ہے اور ان کے باپ حضرت ابراہیم آتے ہیں اور کہتے ہیں اے بیٹے، میں نے خواب دیکھا ہے، میں ذبح کر رہا ہوں۔ قرآن کریم نے اس واقعے کو سورہ صافات سورۃ نمبر 37 کی آیت نمبر 102 میں نقل کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام آتے ہیں اور کہتے ہیں قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابت فعل ما تؤمر
ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. ابراہیم کہتے ہیں اے میرے لخت جگر، اے میرے نور نظر، اے میرے چہتے اسماعیل، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں اپنے ہاتھوں سے. فانظر ماذا ترا، کیا کہتے ہو اسماعیل، کیا رائے ہے تمہاری؟ ذرا اسماعیل جن کی تربیت حاجرہ کی گود میں ہوئی تھی، جنہوں نے ایک مثالی تربیت کی اور اس طرح سے وہ ایک مثالی ماں بنی، لوگوں کے لیے نمونہ ہو گئیں. حضرت اسماعیل شیر خارگی کے عالم میں ابھی شعور کی عمر کو پہنچے ہیں، ابھی جوان بھی نہیں ہوئے. ایسے میں یہ خواب حضرت ابراہیم کو آتا ہے اور اسماعیل جواب دیتے ہیں یا اب اتفال مات عمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. ابو جان، جو بھی حکم اللہ کی طرف سے آپ کو ہوا ہے آپ کر گزریے، آپ مجھے ان شاء اللہ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. سبحان اللہ، اسماعیل اللہ کے حکم پر قربان ہو جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. مجھے کہنے دیجئے شاعر کی وہ بات، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. آخر اسماعیل اتنا سنجیدہ جواب کیوں کر دیتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے ماں کی اسلامی تربیت کی وجہ سے یہ کریڈٹ ماں کو جاتا ہے. ناظرین کرام اور خواتین اسلام، اس طرح کی بے شمار مثالیں ہیں جو انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے کہ کس طرح ماؤں نے اپنا کردار نبھایا ہے اپنے بچوں کی تربیت کرنے میں، کہ وہی بچے آگے چل کر امت کے لیے ایک نمونہ بنے، امت کے لیے ایک مثال بنے، اور انہوں نے اس دنیا میں نیک نامی حاصل کی اور انشاءاللہ آخرت میں بھی سرخروئی ان کو مقدر ہوگی. ایک دوسری ماں جن کا واقعہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، جن کا کردار میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ حضرت ام سلیم ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں. کیا ہے ان کا کردار، انہوں نے کون سی مثال قائم کی؟ علامہ ذہبی نے اپنی کتاب سیر و اعلام النبلاء جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 305 پر اس واقعے کو نقل کیا ہے کہ مکے میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی اور آپ نے اس کا اعلان کیا، لوگوں کو دعوت دی، اللہ ایک ہے جو معبود برحق ہے، میں اس کی طرف سے اس کا بھیجا ہوا رسول ہوں، میرے پاس وحی آئی ہے، کچھ چنیدہ لوگ اسلام لے آئے. نبی کی انہوں نے پہلی فرصت میں مان لی اور وہ السابقون الاولون کہلائے. اسی مکے کی سرزمین میں کچھ خواتین بھی ہیں جنہوں نے اسلام لانے میں پہل کی، جن میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اسی طرح حضرت ام سلیم جو انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ہیں، ان کا معاملہ بھی یہی ہے کہ جب ان کو نبی کی رسالت کا پیغام پہنچا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، آپ کا یہ دعویٰ ہے، تو ام سلیم نے غور کیا اور ایمان لے آئیں. سب سے پہلے ام سلیم کے گھر میں خود وہ ایمان لاتی ہیں. ابھی تک ان کے شوہر مسلمان نہیں، نہ ان کے بیٹے کو اس کی کوئی خبر ہے. حضرت ام سلیم اس وقت ان کی گود میں حضرت انس تھے. ام سلیم اسلام لے آئیں، نبی کی رسالت کو انہوں نے مان لیا، تسلیم کر لیا، اللہ واحد کی پرستار بن گئیں، اسی کے سامنے سر جھکانے لگیں. انہوں نے سوچا کہ اب ہمیں اپنے بیٹے کو بھی تو مسلمان بنانا ہے. اور رفتہ رفتہ حضرت ام سلیم کے شوہر مالک بن نظر کو اس کی خبر ہوئی، غصہ ہو گئے، اپنی بیوی ام سلیم پر بھڑکنے لگے. اصبوت یا ام سلیم، ام سلیم بددین ہو گئی ہو؟ ام سلیم بڑے ہی ادب کے ساتھ جواب دے رہی ہیں، ما صبوت ولکن آمنت بہذا الرجل، نہیں میرے شوہر، میں بددین نہیں ہوئی ہوں، میں اس رسول پر، میں اس آدمی پر، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئی ہوں. آخر وہ محمد جو بچپن سے لے کر 40 سال کی عمر تک صادق اور امین کہے گئے، ایک جھوٹ بھی انہوں نے نہیں بولا، ان کی قوم نے ایک جھوٹ بھی ان کا نہیں سنا ان کی زبان سے. 40 سال کی عمر تک لوگ اپنی امانتیں ان کے پاس رکھتے رہے. آخر آج وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بڑا جھوٹ کیسے بول سکتے ہیں
کہ میں اللہ کا نبی ہوں؟ ہو نہیں سکتا، یقیناً وہ نبی ہیں، اسی لیے میں ان پر ایمان لے آئی ہوں، سچے ہیں۔ اس کے بعد حضرت ام سلیم اپنے بیٹے انس کی طرف متوجہ ہوتی ہیں، وہ انس جن کی زبان میں بولنے کی صلاحیت آ گئی تھی، جو تھوڑی موڑی باتیں کرنے لگے تھے، ان کی والدہ حضرت ام سلیم نے ان کو کلمہ شہادت پڑھانا شروع کیا۔ بیٹے پڑھو۔ ناظرین کرام، دیکھیے ایک ماں کا کردار، وہ چھوٹا بچہ جو ابھی مکلف نہیں، جس کے اوپر اسلام کے احکام نافذ نہیں ہوئے، لیکن ام سلیم کو پتہ ہے کہ مسلمان ہونے کے لیے کلمہ شہادت کی تلقین ہونی چاہیے، کلمہ شہادت کا اقرار ہونا چاہیے۔ میرا بیٹا بالغ نہیں تو کیا، میں اسے کلمہ شہادت پڑھاؤں گی۔ ایک ایک لفظ ادا کر رہی ہیں، بیٹے پڑھو، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، جس کا ترجمہ یہ ہے، کہو میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، اور کہو کہ میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ کلمہ شہادت پڑھا رہی ہیں۔ اتنے میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد مالک بن نضر، جو کہیں باہر تھے، گھر میں آ جاتے ہیں، برہم ہو جاتے ہیں، ام سلیم پر اپنا غصہ اتارتے ہیں، ڈانٹتے ہوئے کہتے ہیں، ام سلیم لا تفسدی علی ابنی، خراب مت کرو، میرے بیٹے کو مت بگاڑو، اگر تم بددین ہو گئی ہو، ہو جاؤ، لیکن میرے بیٹے کو بددین مت بناؤ۔ وہی ام سلیم تمام تر ادب اور احترام کے ساتھ پھر جواب دیتی ہیں، انی لا افسدہ، میں میرے سرتاج، میں آپ کے بیٹے کو خراب نہیں کر رہی ہوں، بلکہ میں تو بنا رہی ہوں۔ یہی ام سلیم، ان کی جرأت و شجاعت دیکھیے، وہ ام سلیم جنہوں نے اللہ کی توحید کو پہچان لیا تھا، جنہیں اس بات کا یقین ہو چلا تھا کہ اب ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے، دنیا کی کوئی بھی طاقت ناراض ہو، دنیا کا کوئی بھی انسان ناراض ہو جائے چلے گا، لیکن ہمیں اللہ کو ناراض نہیں کرنا ہے۔ پھر وہ اپنے شوہر کی طرف متوجہ ہوتی ہیں اور باادب ہو کر کہتی ہیں، اے مالک، یہ دولت اسلام جو ہمیں ملی ہے، اے کاش آپ بھی اسے لے لیتے، قبول کر لیتے، مسلمان ہو جاتے۔ اے مالک، ذرا سوچو تو صحیح، وہ انسان جو 40 سال کی عمر تک جھوٹ نہ بولا ہو، آج کیسے جھوٹا ہو سکتا ہے؟ اس کا یہ دعویٰ کیوں کر جھوٹا ہو سکتا ہے؟ یقیناً وہ صادق ہے، وہ امین ہے، وہ سچا ہے، وہ امانت دار ہے، اس کی صداقت، اس کی رسالت تسلیم کر لیجیے۔ آج بھی میں آپ کی بیوی ہوں، آپ میرے شوہر ہیں۔ لیکن ام سلیم کی یہ بات سن کر ان کے شوہر مالک بن نضر غصہ ہو جاتے ہیں، اور اسی غصے کے عالم میں علامہ ذہبی نے لکھا ہے، ذہب الی الشام وہلک هناک، سیریا چلے جاتے ہیں، شام کا سفر کرتے ہیں، اور وہیں جا کر حالت نصرانیت میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے، کرسچینٹی پر ان کی موت ہوتی۔ اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت ام سلیم کے خاندان میں، وہ خود مسلمان ہیں، صحابیہ ہیں، ان کے بیٹے حضرت انس بن مالک صحابی ہیں، البتہ انس کے والد مالک بن نضر وہ مسلمان نہ ہو سکے۔ یہی حضرت انس، جن کی اچھی تربیت ان کی ماں ام سلیم نے انجام دی، ان کو پالا پوسا، ان کو دینی تعلیم دلائی، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بیان کرنے والے راویوں میں درج ہو گئے، راویوں کی فہرست میں ان کا نام آیا، قیامت تک کی انسانیت ان کو یاد رکھے گی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میری ماں کا مجھ پر بڑا احسان ہے کہ میری ماں نے مجھے لا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا، اگر میری ماں نے مجھے نبی کی خدمت میں نہ پیش کیا ہوتا، مجھے نبی کا خادم نہ بنایا ہوتا، تو میرے حصے میں خوش نصیبی نہ آتی، میں اتنی حدیثوں کا راوی نہ بنتا، مجھے یہ علم میسر نہ آتا، لیکن یہ میرے ماں کی محنت ہے، یہ میرے ماں کی کوشش ہے، یہ میرے ماں کا احسان ہے کہ اس نے مجھے نبی کی خدمت میں لا کر پیش کر دیا۔ واقعہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ آئے، تو آپ نے تمام صحابہ اور صحابیات کو حکم دے دیا
کہ آپ لوگ بھی ہجرت کر کے چلے آؤ، فرض ہے۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی گئیں، اپنے بیٹے کو بھی لے گئیں، تقریباً 10 سال کے ہو گئے تھے اس وقت حضرت انس مدینہ پہنچنے کے بعد۔ پہلی ہجری کی بات ہے، پہلے سال کی بات۔ ام سلیم نے اپنے بیٹے حضرت انس کو لے جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اللہ کے رسول، یہ میرا بیٹا ہے جو شعور والا ہو چلا ہے، اللہ کے رسول میرے اس بیٹے کو قبول فرما لیجئے، میں اسے آپ کا خادم بنانا چاہتی ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرما لیا۔ اس طرح سے حضرت انس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 10 سال تک خدمت کرتے رہے، کیونکہ یہی 10 سال آپ کو ملے ہی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت انس آئے، یہ پہلی ہجری تھی، حضرت انس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے اور آپ کی عمر مدینے میں کل 10 سال ہوئی، اس کے بعد آپ کا انتقال ہوا۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے میں صرف 10 سال ملے، آپ کا انتقال ہو گیا، تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہی 10 سال آپ کی خدمت کے لیے ملے۔ لیکن قربان جائیے، نبی امی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کے اچھے اخلاق کی گواہی ان کے خادم حضرت انس نے دی۔ حضرت انس بیان کرتے ہیں، خدم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت 10 سال تک کی۔ کتنے سال؟ 10 سال تک۔ واللہ ما قال لی قط لما فعلت کذا وهل فعلت کذا یا انس، مجھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس 10 سال کی مدت میں کبھی نہیں کہا کہ اے انس تو نے ایسا کیوں کیا، یا اے انس تو نے ایسا کیوں نہیں کیا۔ جانتے ہیں کیوں؟ ناظرین کرام، خواتین اسلام، یہ ان کی ماں حضرت ام سلیم کی تربیت کا نتیجہ تھا کہ حضرت انس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا کو پہچانتے تھے، اس پر قربان جاتے تھے۔ انہوں نے کبھی موقع ہی نہیں دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شکایت کا موقع ملے، آپ کے اشاروں کو سمجھ کر وہ آپ کی خدمت کیا کرتے تھے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے با اخلاق کہ آپ کے اخلاق کی گواہی تو قرآن نے دی، عرش والے نے دی، انک لعلی خلق عظیم، اے نبی آپ اخلاق کے بلند مرتبے پر فائز ہو۔ یہ آپ کے اخلاق کریمانہ تھے کہ آپ نے اپنے غلاموں کو کبھی نہ روکا نہ ٹوکا، اور ہمیشہ ان کے لیے دعائیں کرتے رہے۔ ناظرین کرام، میری پیاری ماؤں اور بہنوں، غور کرنے کا مقام ہے کہ ام سلیم آج ان کا نام زندہ کیوں ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں ام سلیم کو یاد کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے ایک مثالی ماں بن کر امت کے سامنے ایک مثال قائم کر دی کہ دیکھو، شوہر کے ناراض ہونے کے باوجود میں نے اپنے بچے کو دینی تعلیم سے آراستہ کیا، میں نے اس کو اسلام سکھایا، میں نے اس کی اچھی تربیت کی۔ کیا اس میں خواتین اسلام کے لیے نصیحت نہیں ہے؟ آج ہماری مائیں اور بہنیں بہانے بازیاں کرتی ہیں۔ اگر پوچھو آپ نے اپنے بچے کو اسلام کی تعلیم دلائی؟ نہیں، میں کیا کروں، میرے شوہر نے تو بچے کو انگلش میڈیم اسکول میں ڈال دیا، میری کچھ نہ چلی۔ خواتین اسلام، آپ ذمہ دار ہو، کیا آپ نے زبان کھولی کہ میرے سرتاج بچے کو اسلامی تعلیم بھی دلائیے، انگلش میڈیم میں پڑھائیے، اسلام اس سے نہیں روکتا، لیکن بچوں کو اسلام سکھانا یہ اولین فریضہ ہے۔ خواتین اسلام، آپ اس بات کو اچھی طرح سمجھیں، ماں کا کردار نبھائیں اور مثالی ماں بن کر کے دکھائیں۔ یہ دلچسپ بات انشاءاللہ ہوتی رہے گی، لیکن وقت ہو گیا ہے، اس لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ اگر زندگی نے وفا کیا تو پھر اگلے ایپیسوڈ میں میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔